मेरा एक ही बेटा था और एक ही बेटी थी। बेटी बड़ी थी जिसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा लाड मिले थे और वो नहायत ज़िद्दी मिजाज और सरकश हो चुकी थी। अपनी ज़िद के आगे वो कुछ भी ना देखती। शुरू दिन से उसकी आदत थी जो बात होती वो मनवा कर रहती। वैसे तो वो भाई से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, लेकिन जब अपनी ज़िद मनवानी होती तो वो भाई को भी ना देखती। इसी तरह करते करते मेरे दोनों बच्चे बड़े हो गए। एक दिन मेरी बेटी ने कहा कि मैं तो पसंद की शादी करना चाहती हूँ। नेट पर मैंने एक लड़के के साथ रब्ता रखा हुआ है और मैं उसको दिलो जान से पसंद करती हूँ और मैं उसी से शादी करूँगी। वो लड़का सरगोदा का रहने वाला था। अब उसने मुझे हुक्म दिया कि तुम बाप से बात करो और दोनों मिलकर जाकर घर बाहर देकर आओ और मेरा रिश्ता तय करो, चाहे तुम्हें पसंद आए तो चाहे ना आए। और अगर तुम लोग बात नहीं मानोगे तो मैं पसंद की शादी कर लूँगी। अच्छी तरह से पता था कि वो ऐसा ही करेगी। चुनांचा मैंने मियाँ को सारी बात बताई। मियाँ भी बड़ा परेशान हुआ कि अब क्या करें, हम करते ना क्या करते। आहर लाचार होकर मजबूर होकर हम दोनों मियाँ बीवी जो हैं उस लड़के के घर चले गए। बड़ी मुश्किल से उस लड़के का घर मिला क्योंकि वो नहायत थर्ड क्लास इलाके में घर था और नहायत खस्ता हालत का घर था। जब लड़के से मिले तो लड़का शक्ल सूरत का तो अच्छा था, लेकिन उसका कोई भी किसी किस्म का बैकग्राउंड नहीं था, ना ही उसके घर में कोई बंदा नजर आ रहा था। उसने बताया कि मैं लावारिस हूँ, बिल्कुल मेरा कोई भी नहीं है। और लड़का बिल्कुल मामूली सी जॉब करता था, जहाँ हालांकि हम बहुत ज़्यादा वेल सेटल्ड थे, बहुत ज़्यादा हम अमीर थे। अब मजबूरी थी, हम क्या करते। हमने वापस आकर अपनी बेटी को सारा कुछ बताया कि वो लड़का किसी काम का भी नहीं है, ना उसका घर बार ठीक है, ना जॉब है, तुम क्या करोगी। लेकिन हमारी बेटी तो इस बात पे अड़ी हुई थी कि मैं शादी करूँगी तो उसी से करूँगी, और अगर आपने मेरी पसंद से शादी ना की तो मैं भाग कर शादी कर लूँगी। और हम मियाँ बीवी को अच्छी तरह से पता था कि वो जो कह रही है वो ऐसा ही करेगी। चुनांचा हम मजबूर थे, हम क्या करते। हमने बड़ी मुश्किल से अपने दिल को समझाया और फिर आखिर अपनी बेटी को रुखसत कर दिया, क्योंकि इसके बगैर हमारे पास कोई चारा नहीं था। अब बेटी जो थी घर तो चली गई। हमें मालूम था कि चंद दिन में ही उसका दिल भर जाएगा और वो फिर अपनी आई पर आना शुरू हो जाएगी। अब उधर क्या हुआ, हमने बेटी को रुखसत किया और दूसरी तरफ हमें ये परेशानी लाहक हो गई कि हमारा बेटा जो था उसने जिद करना शुरू कर दी कि मैंने तो बाहर जाना है और मैंने बाहर जाकर जॉब करनी है। हालांकि वो पढ़ रहा था, लेकिन फिर भी बस उस पर ऐसा जुनून सवार हुआ कि हम तो परेशान हो गए कि बेटी को भी रुखसत कर दिया है तो अब बेटे को भी क्या अपने से जुदा कर दें। बहरहाल मेरे मियाँ ने, जो उनका दोस्त एक जर्मनी में रहता था, उससे बात की कि मेरा बेटा बाहर आना चाहता है, उसके लिए कुछ करो कि तुम्हारे पास रहेगा, चलो साथ होगा, हमें आसानी रहेगी, तसल्ली रहेगी और कोई परेशानी नहीं होगी। मेरे मियाँ के दोस्त ने कहा कि ठीक है, तुम इंतजामात करो और उसको भेज दो, मैं इसके लिए इधर अच्छी सी नौकरी का भी बंदोबस्त कर देता हूँ। इसी तरह से चंद ही अरसे में हमारा बेटा जर्मनी पहुँच गया और वहाँ पर बहुत अच्छी जॉब पर लग गया। अब वो हर महीने इनको भी पैसे भेजने शुरू कर दिए, जिसकी वजह से हमारी बेटी भी खुश रहने लग गई और उसने हमें ज़्यादा तंग नहीं किया। और वैसे तो वो फरमाइशें डालती रहती थी, लेकिन अब वो काफ़ी मुतमईन थी कि माँ बाप भी मुझे बहुत कुछ देते रहते हैं और भाई भी मुझे अच्छी खासी रकम भिजवाता रहता है। अब दूसरी तरफ बेटे को गए हुए साल गुजर चुका था। मैं तो सख्त बेचैन थी कि क्या करूँ, बेटे को गले भी नहीं लगा सकती, उसको चूम भी नहीं सकती। मोबाइल पर वीडियो कॉल तो हो जाती है, लेकिन वो सब बात कहाँ वीडियो कॉल में जो कि आमने सामने होती है। मैं तो तरस गई थी कि अपने बेटे को अपने गले लगाऊं, उसका माथा चूमूं। मैंने बेटे को तंग करना शुरू कर दिया कि तुम आओ और मिलो आकर। बेटा भी कहने लग गया कि हाँ ठीक है, चंद दिनों में आऊँगा, कोशिश करता हूँ, आऊँगा, मिलूंगा आपको। फिर ऐसा हुआ कि हमारा बेटे के साथ बिल्कुल रब्ता ख़त्म हो गया। हम कॉलें करते तो वो जवाब ना देता और किसी किस्म का हमारा उसके साथ रब्ता नहीं था रह गया। फिर मेरे मियाँ ने परेशान होकर अपने दोस्त को कॉल की और कहा कि मेरे बेटे का पता करवाओ कि वो किधर है, क्योंकि उसके साथ मेरा रब्ता नहीं हो रहा। मियाँ के दोस्त ने पता किया तो फिर उसने बताया कि तुम्हारा बेटा तो यहाँ से पाकिस्तान जा चुका है, चंद दिन हुए वो इधर से छुट्टी लेकर चला गया है पाकिस्तान। बड़ी अजीब हैरत की बात है कि वे तुम लोगों के पास नहीं पहुँचा, तुम वहाँ पाकिस्तान में पता करो कि वो कहाँ गया। अब तो हमारी परेशानी से बुरा हाल हो गया। मैं तो रो रो कर बुरा हाल था मेरा कि क्या करूँ, मेरा एक अकलौता बेटा और वो गायब हो गया है। अब मियाँ भी बहुत सख्त परेशान था कि वाकई परेशानी की बात है, बेटा गया कहाँ। मियाँ के बहुत ज़्यादा अच्छे तल्लुकात थे हर तरफ। मियाँ ने पता करवाया तो पता चला कि वाकई में बेटा लाहौर एयरपोर्ट से वापस आ चुका है, लेकिन आगे किधर गया इस बात का कोई भी इल्म नहीं था। बहरहाल मैं तो रो रो कर पागल होने को हो गई थी। ऐसे ही रोते रोते मेरी आंख लग गई तो मुझे ख्वाब में आया कि जैसे मेरा बेटा एक जगह की तरफ इशारा कर रहा है कि माँ मैं इस जगह के अंदर हूँ, मैं इधर दफन हूँ। जैसे ही मेरी परेशानी से आँख खुली मैं तो भागी गई हामद को और उसको पकड़ कर झंझोड़ दिया कि मेरा बेटा मुझे ख्वाब में आया है और वो मुझे एक जगह की निशानदेही कर रहा है कि मैं इधर दफन हूँ और मुझे वहाँ किसी ने मारकर दफन कर दिया है। मैंने मियाँ को मजबूर किया कि मैं उस जगह को अच्छी तरह से जानती हूँ, तुम अभी चलो मेरे साथ, अभी चलो। मेरा मियाँ भी हैरान परेशान था कि ये क्या बात है, कोई समझ नहीं आ रही थी, लेकिन सिचुएशन ऐसी थी कि मेरे मियाँ को भी मजबूरन मेरे साथ चलना पड़ा। चुनांचा हम दोनों मियाँ बीवी फटाफट निकले, गाड़ी करवाई और हम फ़ौरन से सरगोदा पहुँच गए, क्योंकि जो ख्वाब में जगह आई थी वो मेरी बेटी के घर का एक कमरा था जो कि कच्चा कमरा था और मैं उस जगह को अच्छी तरह से जानती थी। चुनांचा मैं और मेरा मियाँ जब बेटी के दरवाजे पर पहुँचे, मेरी बेटी ने जब दरवाज़ा
کھولا تو وہ تو ہکا بکا ہو گئی ہمیں دیکھ کر کہ آپ لوگ اچانک سے کدھر آ گئے، آپ نے تو مجھے بتایا بھی نہیں ہے۔ حالانکہ ہم نے اس کو کہا تھا کہ بھائی تیرا غائب ہے، ہم بڑے پریشان ہیں، لیکن وہ ہمیں یہی کہتی کہ ہو سکتا ہے بھائی نے شادی کر لی ہو اور وہ شادی کر کے غائب ہو گیا ہو۔ حالانکہ اس کو اچھی طرح سے پتا تھا کہ ہم بیٹی کی شادی مرضی سے کروا سکتے ہیں، اس کی بھی ہم شادی کروا دیتے، اس لیے پسند کی شادی کروانے میں تو کوئی ایشو ہی نہیں تھا۔ بہرحال اس نے جب ہمیں دیکھا تو بہت پریشان ہوئی کہ تم لوگ کدھر آئے ہو، اور میرے میاں نے راستے میں ہی مجھے سمجھا دیا تھا کہ تم نے وہاں جا کر کوئی ایسی ویسی حرکت نہیں کرنی جس سے شک پڑے اور میری بیٹی یا داماد غائب ہو جائیں۔ اس وجہ سے میں نے دل پر پتھر رکھا اور اندر جا کر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد میری بیٹی نے کہا کہ میں آپ کے کھانے کا انتظام کرتی ہوں، آپ تھوڑا آرام کر لیں۔ جیسے ہی ہماری بیٹی نکل کر کچن میں گئی، میں اپنے خاوند کو لے کر فوراً اس کمرے کی طرف آئی جدھر کے مجھے میرے بیٹے نے خواب میں نشاندہی کی تھی۔ اب وہاں پہنچ کر جیسے ہی میں نے وہ جگہ دیکھی تو اس جگہ پر ایک چارپائی بچھی ہوئی تھی، اور جب نیچے جا کر دیکھا تو وہاں پر تازی تازی مٹی کھدی ہوئی لگ رہی تھی اور ابری ہوئی تھی۔ میں نے اپنے میاں کو بتایا وہی جگہ ہے جدھر میرے بیٹے نے خواب میں مجھے اشارہ کیا تھا۔ اب تو میرا رو رو کر برا حال تھا۔ میرا خاوند مجھے فوراً سے پکڑ کر دوسرے کمرے میں لے گیا۔ اس نے مجھے کہا کہ چپ کر جاؤ، خاموش کرو، کہیں یہ نہ ہو کہ بیٹی آواز سن لے اور آواز سننے کے بعد بیٹی اور داماد غائب ہو جائیں۔ چنانچہ اسی وقت میرے خاوند نے اپنے دوست جو کہ سرگودا میں SHO لگا ہوا تھا اس کو کال کی اور فوراً کہا کہ فلانے ایڈریس پر پہنچو۔ اتنی دیر میں ہمارا داماد بھی آ چکا تھا۔ مجھے اپنے آپ پر قابو رکھنا بہت مشکل ہو رہا تھا، میرے تو ہوش اڑ رہے تھے، میرے تو اوسان خطا ہو چکے تھے، میری حالت بہت زیادہ خراب تھی۔ اب کسی کو بتا بھی نہیں سکتے تھے کہ کیا وجہ ہے یا کس وجہ سے ہے، کیونکہ میرے خاوند نے مجھے سختی سے منع کیا تھا کہ منہ میں سے تم نے بالکل کوئی آواز نہیں نکالنی۔ تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھٹکا، جیسے ہی میرے داماد نے جا کر دروازہ کھولا، SHO آگے کھڑا تھا اپنی نفری کے ساتھ اور وہ اندر آ گیا۔ فوراً سے پہلے سپاہیوں نے میرے داماد کو پکڑ لیا اور جو لیڈی کانسٹیبل تھی انہوں نے میری بیٹی کو پکڑ لیا۔ اب تو دونوں کے رنگ فک ہو گئے اور ان دونوں نے چیخنا شروع کر دیا کہ تم لوگوں نے ہمیں کیوں پکڑ لیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میری بیٹی نے خوب مجھے بھی اور اپنے باپ کو بھی گالیاں نکالنی شروع کر دیں۔ اس کو تھوڑا تھوڑا شک ہو چکا تھا کہ شاید ہمیں حالات کا پتہ چل گیا ہے۔ جیسے ہی ان کو پکڑ گیا، ان کا پھر منہ پہ پٹی باندھ دی گئی کہ تم لوگ اپنا منہ بند کرو، اور پھر SHO ہمارے ساتھ اس کمرے میں گیا جہاں پر میرے بیٹے نے خواب میں آ کر نشاندہی کی تھی۔ جیسے ہی وہاں سے چارپائی ہٹائی گئی اور اس جگہ کو کھودا گیا تو وہاں سے میرے بیٹے کی لاش برآمد ہوئی، جو کہ بالکل ابھی صحیح سلامت پڑا تھا اور ایسے ہی لگتا تھا جیسے کہ سویا پڑا ہے۔ اب یہ حالات دیکھ کر تو میری چیخیں نکل گئیں، میرے خاوند کی بھی چیخیں نکل گئیں، اور میری بیٹی اور داماد جو تھے وہ حیران پریشان کھڑے تھے کہ یہ سارا کچھ ان کو کیسے پتہ چل گیا۔ جب 2 تھپڑ لگے میری بیٹی کو لیڈیز کے اور 2 تھپڑ لگے میرے داماد کو SHO کے، تو انہوں نے ساری بات اگل دی۔ تب بیٹی نے بتایا کہ چند دن پہلے اچانک سے رات کو دروازے پہ دستک ہوئی۔ میرے خاوند نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو آگے بھائی کھڑا تھا۔ بھائی نے آ کر مجھے گلے لگایا، پیار کیا اور کہا کہ میں سب سے پہلے تم سے ملنے کے لیے آیا ہوں۔ میں نے کسی کو بھی یہ بات نہیں بتائی، گھر میں امی ابو کو بھی نہیں بتائی، کیونکہ میں سرپرائز دینا چاہتا تھا، اور میں تمہیں بھی سرپرائز دینے کے لیے آیا ہوں، اور اس کے بعد میں گھر جاؤں گا اور امی ابو سے ملوں گا۔ بھائی کے پاس بہت زیادہ سامان تھا، ایک بہت بڑا ٹیچی تھا جس میں اس کے بہت زیادہ قیمتی گفٹ بھرے پڑے تھے اور سونے کی چیزیں بھی تھی۔ اب یہ ساری چیزیں دیکھ کر بیٹی نے بتایا کہ میں لالچ میں آ گئی، میری آنکھیں پھٹ گئیں، اور شروع دن سے کیونکہ وہ لالچی مزاج تھی میں معلوم تھا۔ اس نے بتایا کہ بھائی کے پاس کیش بھی بہت زیادہ تھا اور اس کے پاس چیک بک بھی تھی، کریڈٹ کارڈ بھی تھا۔ اب یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے میں بہت زیادہ لالچ میں آ گئی، اور جیسے ہی بھائی رات کو سویا میں نے اپنے خاوند کے ساتھ پلاننگ بنائی کہ بھائی کو مار دیتے ہیں اور اس کی ہر چیز پر قبضہ کر لیتے ہیں، کیونکہ کسی کو بھی معلوم نہیں کہ یہ پاکستان آیا ہے۔ چنانچہ رات کو ہم اس کے کمرے میں گئے، میرے خاوند نے تکیے کے ساتھ اس کا سانس بند کیا اور پھر ہم نے فرش کو کھود کر اس کی لاش کو یہاں دفن کر دیا۔ اب یہ ایسی باتیں تھی جو کہ کوئی بھی کبھی یقین نہیں تھا کر سکتا۔ بہرحال میری بیٹی کو اور داماد کو پولیس پکڑ کر لے گئی اور ان کو اس جرم میں عمر قید کی سزا سنائی گئی کہ انہوں نے اپنے سگے رشتے کے ساتھ ایسا سلوک کیا۔ ان کو تو سزا ہو گئی، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں بھی عمر قید کی سزا ہو گئی، کیونکہ ہم دونوں میاں بیوی بالکل تنہا رہ گئے تھے۔ بیٹا ویسے قتل ہو گیا تھا اور بیٹی اور داماد ویسے جو ہیں اس کے قتل کے الزام میں گرفتار ہو چکے تھے اور ان کو عمر قید کی سزا مل چکی تھی۔ اب جو بھی رشتہ دار آتا ہم سے تعزیت کرتا اور ساتھ ہی ہمارے دل پر خوب نشتر لگاتا کہ ایک بہن نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا، کیونکہ ہمارے لیے تو یہ ڈوب مرنے کا مقام تھا۔ ذہنی اذیت، پریشانی، دکھ علیحدہ سے تھا، اور یہ تمام باتیں ہمارے دل کو خنجر سے زخمی زخمی کر دیتی، تار تار کر دیتی، اور یہ دکھ ہمارے لیے جیتے جی ہمیں مارنے کے لیے بہت زیادہ تھا کہ بیٹا مر گیا اور بیٹی قید میں ہے۔ لیکن ہم کیا کر سکتے تھے؟ ہم تو صرف صبر کر سکتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے مقدر میں اتنا بڑا دکھ لکھ دیا تھا جو کہ ہماری موت کے ساتھ ہی ختم ہونا تھا۔ کتنے سیلفش ہیں، ظالم رشتے ہوتے ہیں جو اپنے رشتوں کا ہی قتل کر دیتے ہیں، ایک چھوٹی سی خوشی کے لیے، چھوٹے سے نفع کے لیے آپس میں ہی ایک دوسرے کی گردنیں کاٹ دیتے ہیں۔ کاش ایسا کبھی نہ ہوتا، لیکن پھر ان باتوں پر وہ بات یاد آ جاتی ہے جب ابن آدم قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا تھا، اور وہیں سے یہ رسم آتی جا رہی ہے کہ ہر رشتہ دار، ہر سگا، ہر بھائی بہن ایک دوسرے کو کاٹنے پر تلے ہوئے ہیں۔
کوئی زبانوں سے کاٹتا ہے، کوئی ہاتھوں سے کاٹتا ہے۔ اللہ کاش ایسا کچھ نہ کرے، ہمارے لیے تو یہ زندگی دوزخ سے بھی بدتر ہو کر رہ گئی ہے۔ اب یہ موت ہی ہمارا دکھ دور کر سکتی ہے اور کچھ نہیں۔ کاش اللہ ہمیں یہ غم نہ دکھاتا۔ اللہ کا شکر کرنے کے سوا ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ اللہ ہمارا یہ دکھ درد تکلیف کاش ختم کر دے، اور یہ سب موت کے آنے سے ہی ختم ہوگا۔ میری ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔